السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اللہ کی ذات سے امید ہے آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال عزت آپ میں برکت عطا فرمائے۔ دوستو، میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور میں ڈسٹرکٹ گوجرانوالہ کا ٹاؤن علی پور جٹھا وہاں پریکٹس کرتا ہوں، اور تقریباً مجھے 15-16 سال ہو گئے ہومیوپیتھک پریکٹس کرتے ہوئے۔ تو میرے کسی بھائی دوست کو کوئی معدے کا مسئلہ ہو، معدے کے جو مسائل ہوتے ہیں، مثال کے طور پر جلن ہوتی ہو، تزابیت ہوتی ہو، درد ہوتا ہو، بھوک نہ لگتی ہو، یا اس کے علاوہ معدے کے اندر اندڑیوں کے اندر گیس ہو اور تبخیر معدہ ہو، یا قبض وغیرہ کا کوئی مسئلہ ہو، منہ کا ذائقہ جو ہے اس کے اندر کوئی مسئلہ ہو، ترش ہو، کڑوا رہتا ہو، اور وہ بھائی ایلوپیتھک میڈیسن تو صحیح بندے کو جو ہے اس کا معدہ خراب کر دیتی ہیں، تو وہ بھائی مجھ سے ضرور رابطہ کریں۔ ہومیوپیتھک کی میڈیسن تو بہت زیادہ معدے کے لیے، لیکن چونکہ ہومیوپیتھک میں علامتیں چلتی ہیں، ٹھیک ہے نا، علامتوں کے مطابق اگر کوئی میڈیسن ایسی ہوگی وہ میں آپ کو بتا دوں گا، آپ ادھر سے لے لو۔ اگر تھوڑا مسئلہ پیچیدہ ہوا تو پھر اس کے لیے جو ہے نا میڈیسن میں بھی بھیج سکتا ہوں، تو وہ آپ کی چوائس ہوگی، جیسے آپ چاہیں گے انشاءاللہ ہو جائے گا۔ تو آپ جو ہیں، آپ کے لیے یہ عرض ہے، گزارش ہے کہ آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔